مثلا آواز تو بلند ہے لیکن بچوں کی بلند ہے بڑوں کی بلند نہیں ہے نا اللہ اکبر اے رسال یا رسول اللہ اے تحقیق حق جاریان اے علی اے بھائیو اہل سنت کی پہچان یا رسول اللہ ہے کیا ہے یا رسول اللہ یا رسول اللہ اب آپ سب کہہ رہے ہیں کہ یا رسول اللہ کہتا ہے آخری سلام ہے یہ نعرہ لگا کر میں انہیں مائک پر آنے کی دعوت دوں گا سب نے مل کر یا رسول اللہ کہنا ہے جس کا عقیدہ اجازت نہ دے وہ ہر کس نہ بولے لیکن جس جس کا ایمان اجازت دیتا ہے ان سب سے کہہ رہا ہوں پکارو یا رسول اللہ سب مل کے پڑھیے سب مل کے پڑھیے یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ پکارو یا رسول اللہ سب مل کے پڑھیے سب قدرے نظر آئے ادرس